بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك من المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وأثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائر
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من الله يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني يظل في زلال مبين صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج بابا دے بلند صلوات پڑھیں حیدر کو فضیلت بے سوا مان لیا ہے حیدر کو فضیلت میں سوا مان لیا ہے جو ہم سے محمد نے کہا مان لیا ہے دیکھو نہ تعجب سے عقیدے کو ہمارے اور لوگوں نے تو گھبرا کے خدا مان لیا ہے حیدر کو فضیلت میں جناب حیدر قرار ساقی کوثر جناب حیدر قرار ساقی کوثر امام حور و ملاک بادشاہ جن نو بشر جہاں پناہ ید اللہ قاتل انتر کے بڑے بڑے صنموں کے بگاڑنے والے اور کھڑے کھڑے در خیبر اکھاڑنے والے جناب حیدر جو چیز مشیت کو بھائی دے دی جو چیز مشیت کو بھائی دے دی او شبیر نے کل اپنی کمائی دے دی
کردار سے اپنے کیا اتنا راضی کہ اللہ نے بھی ساری خدائی دے دی. جو چیز مشیت کو اللهم صل على محمد وآل محمد. کھا کر سنا جو سینے پر اکبر گزر اکبر گزر گئے بولے حسین اے مہے انور کدھر گئے پیری بے گھر حسین کا برباد کر گئے اور زخم جگر سے تم شفق خون میں بھر گئے غم سے یہ حال ہے کہ بہت بے قرار ہوں آوازوں کی آن کے تم پر نثار ہوں اے ظالم و غریب ہوں اور بے دیار ہوں بھولے ہو کیوں رسول کی میں یادگار ہوں بیٹا جوان مر گیا میں سوگوار ہوں پرسا تو دو مجھے کی بہت بے قرار ہوں پھر دیکھ لوں میں اپنے سعادت نشان کو اور برچی کہاں لگی میرے کڑیل جمان کو کھا کر سنان